अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन नई हुकूमत, ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, कौन सी पार्टी हुकूमत बनाने जा रही है, इस पर बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड की यूरोप में मतवक्की वापसी, इस पे एक अहम डेवलपमेंट हुई है, इस पे भी आप लोगों को आगाह करूंगा और लिंक भी शेयर करूंगा। उसके बाद एक यूरो घर की स्कीम जो है वो दोबारा से शुरू हो चुकी है। नई स्कीम है, किसने शुरू की है, किस तरह आप इस पे फ्री इंदराज करवा सकते हैं, इस पे बात करूंगा। और आखिर में बताऊंगा आपको कि 10 फ्री कोर्सेज सेपी ने ऐलान किया है शुरू करने का, जो कि तमाम के तमाम स्किल बेस हैं। आप में से वो लोग जो करना चाहते हैं, अभी टाइम है, आप अंदराज करवा के ये कोर्सेज कर सकते हैं। ये याद रखिए, ये इनम नहीं है, सेपी ने स्टार्ट किए हैं। तो दोस्तों इनकी तफसील की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि हर वीडियो के नीचे जो पहला लिंक है वो उस चैनल का है जहां पे आपके बेशुमार क्वेश्चंस के आंसर दिए जा चुके हैं। वहां पे मैंने बकायदा आपकी क्वेश्चंस का थंबनेल बनाया है और छोटे से छोटे क्वेश्चन को वहां पे कवर किया है। बहुत ज्यादा वीडियो वहां पे हो चुकी हैं। वो भी चैनल तकरीबन 2 साल से चल रहा है और आपके क्वेश्चंस के आंसर मैं दे रहा हूँ वहां पे जाएं और लाजमी तौर पे उसको सब्सक्राइब कर लें। और वहां पे जो आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए वो मिल जाएगी। वो ज्यादातर जो इन्फॉर्मेशन है वो यूरोपीय यूनियन के अंदर के ममालिक की है। वहां पे कितनी आप किस मुल्क में अर्निंग करते हैं, कंपैरिजन की वीडियोस हैं, बेशुमार और वीडियोस हैं जो आपको वहां पे काफी इन्फॉर्मेशन देंगी। और उस चैनल पे तकरीबन 100% वो इन्फॉर्मेशन है जो कि एवरग्रीन है, कभी भी वो कोई न्यूज नहीं है वो, बल्कि इंफॉर्मेटिव वीडियोस है। तो लाजमी तौर पे इस चैनल पे जाएं, उसको सब्सक्राइब करें और वहां पे आपके इंटरेस्ट से रिलेटेड जो आप इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं वहां पे ले सकते हैं। तो दोस्तों स्पेन नई हुकूमत की ताजा तरीन अभी सूरत हाल क्या है, क्योंकि काफी ज्यादा हालात गंभीर हो चुके हैं, सेम लाइक लास्ट टाइम जब इलेक्शन हुए थे उस वक्त भी। दरअसल स्पेन में एक बहुत बड़ा मसला यह है कि यहाँ पे मखलूत जो है वो रिजल्ट आते हैं। यहाँ पे कोई भी पार्टी जो है वो, आपने देखा होगा पिछले कुछ डेकेड से, कोई भी पार्टी जो है वाज़ेह अक्सरियत नहीं ले पाती। तमाम पार्टीज अक्सरियत में होती भी हैं और नहीं भी होती। अगर किसी पार्टी ने हुकूमत बनानी होती है तो दूसरी पार्टियों की मदद से बनानी होती है, वरना वो नहीं बना सकती। इस तरह की सिचुएशंस में स्पेन में पाई जाती है। सेम इसी तरह इस वक्त हालात हैं। इस वक्त पसोए के पास भी अक्सरियत नहीं है, पीपी के पास भी अक्सरियत नहीं है और ये दोनों पार्टी जो है वो दूसरी पार्टीज की मोहताज हैं। यहाँ पे एक नई डेवलपमेंट यह है कि अगर इन्होंने सितंबर के आखिर तक कोई भी रिजल्ट ना निकाला कि कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा इस कंट्री का, तो वो जो है वो प्रेसिडेंट के पास, यानी कि जो किंग है यहाँ का स्पेन का, क्योंकि प्रेसिडेंशली जो फ्राइज हैं वो किंग अदा कर रहा है, तो उसके पास राइट है कि वो नए इलेक्शन की डेट दे सकता है या वो इनको दोबारा से टाइम दे सकता है कि आपको मजीद इतना टाइम दिया जाता है, आप जो है वो कोशिश कर लें कौन सी पार्टी हुकूमत बनाएगी। तो इस सिचुएशन में अब जो सबसे नजदीक तरीन है वो तो पेसोए ही नजर आती है, क्योंकि छोटी पार्टीज का ज्यादा इत्मीनान पेसोए पे है, क्योंकि पेपे की जो कवानीन है, जो उनका मंशूर है वो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट है। अब यहाँ पे जो मेन चीज जो है वो अटकी हुई है कि कौन हुकूमत बनाएगा और उसकी राह में रुकावट है वो है कतलान की जो पार्टी है उसका, क्योंकि उनकी डिमांड्स इतनी ज्यादा हाई हैं जो कि टकराव करती हैं स्पेन के मंशूर के साथ। फॉर एग्जाम्पल वो आजादी की तहरीक के जितने ज्यादा लीडर हैं उनको तमाम को कह रहे हैं रिलीज करो जेलों से, उनके तमाम केसेस खत्म करो। इसके साथ साथ उनका ये भी डिमांड है कि कैटलोनिया को मजीद जो है वो आजादी की तरफ शिकें जो है वो लेके आओ, ताकि हम जो है वो आजादी के स्टेप्स को आगे बढ़ा सकें। लेकिन ऐसा करना अब पिसोए के लिए भी मुमकिन नहीं है, पेपी के लिए भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि ऊपर किंग जो है वो आपको मालूम है कि उसी की तरफ से ये तमाम चीजें जो है वो की गई थी, क्योंकि वो कैटलोनिया की आजादी के अगेंस्ट है। तो यहाँ पे ये सिचुएशन है कि अभी कोई भी पार्टी जो है वो खुल के अपनी अक्सरियत वाजे नहीं कर पा रही और यही वजह है कि अब डिले हो रहा है और कौन प्रेसिडेंट बनेगा अभी तक ये काफी ज्यादा जो है वो शशोपंज में है और काफी ज्यादा इसको प्रॉब्लम का सामना आने वाले वक्त में उम्मीद की जाती है कि वो इस 1-2 हफ्तों में डेवलपमेंट मजीद सामने आ जाएगी। लेकिन वहीं पे सिचुएशन है कि बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि पेसोए ही हुकूमत बनाएगी, लेकिन आखिरी वक्त तक कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि दोनों पार्टीज की तरफ से भरपूर कोशिश की जा रही है कि वो अपनी अक्सरियत दूसरी पार्टी से बढ़ाए और स्पेन में आने वाले 4 साल के लिए
حکومت بنائیں۔ انگلینڈ کی یورپ میں متوقع واپسی، اسی طرح سے اب الیکشن جو ہے وہ انگلینڈ میں بھی ہونے جا رہے ہیں۔ نیکسٹ ایئر جو ہے وہ الیکشن ایئر ہے انگلینڈ میں، اور وہاں پہ کنزرویٹو پارٹی نے جو اب تک کیا ہے تقریباً 5 سال میں، اس کے آپ کے سامنے مثال موجود ہے کہ اس 5 سال کے عرصے کے دوران تقریباً 4 پرائم منسٹر کنزرویٹو پارٹی چینج ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ کافی زیادہ پولیٹیکلی انتشار سیم لائک یہاں کا پایا جاتا ہے۔ اب یہاں پہ جو سب سے بڑے بلنڈرز کیے گئے ہیں کنزرویٹو پارٹی کی طرف سے، اور اگر بورس جانسن کا اسپیشلی نام لیا جائے تو غلط نہیں ہوگا، جس کو اب تمام لوگوں نے ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا وہاں پہ، کیونکہ بورس جانسن نے تمام شکوں کو بہتر طریقے پہ ڈیل نہیں کیا یورپی یونین کے ساتھ۔ یہی وجہ ہے کہ یورپی یونین اور یو کے درمیان جو معاہدے ہوئے ہیں اس کا نیگیٹو بہت زیادہ اثر گیا ہے انگلینڈ کی اکانومی پہ۔ ایسا ہی کہنا ہے وہاں کے پولیٹیشنز کا، اور ایسا ہی کہنا ہے کہ وہاں کے جو معاشیت دان ہیں ان کا۔ تو اس وقت سچویشن یہ ہے کہ بہت زیادہ توقع کی جا رہی ہے کہ آنے والی جو حکومت ہے وہ لیبر پارٹی بنائے گی۔ لیبر پارٹی اگر بناتی ہے تو اس کے سربراہ کے پے در پہ مختلف بیان آنا شروع ہو چکے ہیں، جس کا میں نیچے آپ کو ایک لنک بھی دوں گا، وہاں پہ آپ خود بھی اس کو ریڈ کر سکیں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم یورپی یونین کے ساتھ نئی ڈیلنگ کریں گے، نئی طریقے کے ساتھ ان کے ساتھ جو ہے اپنے معاہدے کریں گے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ آنے والے وقت میں نئی اپڈیٹس لے کے آ سکتے ہیں۔ وہ ایسے بیان کیوں دے رہے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے جو تازہ ترین ابھی پول کروائے جا رہے ہیں، اس میں جو سروے کروائے جا رہے ہیں اس میں یہ ثابت ہو رہا ہے کہ اکثریت جو ہے وہ یو کے لوگوں کی یہ چاہتی ہے کہ ریفرینڈم دوبارہ ہو اور ہم دوبارہ سے یورپی یونین کے ممبر بن جائیں۔ تو اس سچویشن میں اب یہ لگ رہا ہے کہ جو نئی حکومت لیبر پارٹی آئے گی وہ آلریڈی بریکسٹ کے اگینسٹ تھی، تو آنے والے وقت میں نئی ڈیولپمنٹ یہ ہو سکتی ہے کہ ان کی طرف سے یہ کہا جائے کہ ہم دوبارہ ریفرینڈم کروائیں گے اور دوبارہ سے یورپی یونین کی ممبرشپ کی طرف جائیں گے، یا کچھ ایسے اچھے معاہدے کریں گے جس سے دوبارہ سے یورپی یونین اور یو کے درمیان پہلے جیسے حالات ہو جائیں گے، صرف نام کا بریکسٹ رہ جائے گا۔ بہت ساری نئی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی، جس سے آنے والے وقت میں یہاں کے رہنے والے اور وہاں کے رہنے والے لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ دوستو اس کا لنک بھی آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں 1 یورو گھر کی نئی اسکیم کی، جو کہ آپ کو معلوم ہے کہ کرونا وائرس کے دوران بہت زیادہ فیمس ہوئی۔ یہ خاص طور پہ اٹلی میں سٹارٹ کی گئی تھی، اور اٹلی میں کافی زور و شوروں سے یہ سٹارٹ ہے ان ولیجز میں، ان ٹاؤن میں جن کی آبادی انتہائی کم ہے، صرف اور صرف بوڑھوں میں مشتمل ہے، اور وہ بھی ڈے بائی ڈے کم ہوتی جا رہی ہے۔ تو ان ٹاؤن اور ان ولیجز کی طرف سے یہ اسکیمیں لانچ کی جاتی ہیں۔ یہاں پہ بتاتا چلوں کہ پوری دنیا میں 3 ٹاپ ممالک ایسے ہیں جن کو سب سے زیادہ برتھ ریٹ کا پرابلم ہے، یعنی کہ وہاں پہ سب سے زیادہ آبادی جو ہے وہ کم ہو رہی ہے۔ نمبر 1 پہ جاپان ہے، نمبر 2 پہ ساؤتھ کوریا، اور نمبر 3 پہ اٹلی ہے۔ اسپین ابھی خطرے سے فی الحال باہر نکل چکا ہے امیگرینٹس کی وجہ سے۔ یہاں پہ برتھ ریٹ ایک مرتبہ ہائی ہونے کی وجہ سے اسپین اس خطرے سے باہر نکل چکا ہے، ورنہ اسپین بھی 4-5ویں نمبر پہ تھا۔ تو یہاں پہ ابھی یہ سچویشن ہے کہ اگر آپ 1 یورو کا گھر خریدنا چاہتے ہیں اٹلی میں، تو ایک نئی اسکیم جو ہے دوبارہ سے لانچ کی گئی ہے، اور کچھ علاقوں نے یہ اناؤنس کیا، اور وہ خوبصورت ترین علاقے ہیں۔ یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ زیادہ تر لوگ وہ اس اسکیم سے فائدہ اٹھاتے ہیں جو کہ نان ورکنگ کرتے ہیں، ریموٹ ورکنگ کرتے ہیں، آئی ٹی فیلڈ سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں جو آن لائن کام کرتے ہیں مختلف کمپنیز کے لیے، ان کے لیے یہ آئیڈیل اسکیمیں ہوتی ہیں۔ یہ ایک اہم شرط ہوتی ہے کہ آپ نے وہاں پہ رہنا بھی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو وہاں پہ گھر مل گیا اور آپ نے لے لیا، آپ وہاں پہ رہ نہیں رہے تو پھر آپ نے کانٹریکٹ کی خلاف ورزی کی، تو پھر آپ کا یہ گھر کا جو کانٹریکٹ ہے یہ کینسل ہو سکتا ہے۔ اسی شرط پہ وہ دیا جاتا ہے کہ آپ نے وہاں پہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہنا ہے۔ تو اس کا لنک بھی میں نیچے دے دوں گا، آپ اس پہ جا کے اس کے تقریباً اینڈ پہ ویب سائٹ ہے، اس کو کلک کر کے وہاں پہ اپنا اندراج کروا سکتے ہیں اور قرآن دازی میں شامل ہو سکتے ہیں۔ دوستو ایک اور لنک آپ کو دوں گا جو کہ لنک نمبر 3 ہوگا، جس میں آپ کو 10 فری کورسز دیے جائیں گے، اور یہ سیپی کی طرف سے آپ بہت اہم کورسز ہیں، تمام اسکل بیس ہیں۔ یہ تمام کورس ایسے ہیں جیسے آپ کمپلیٹ کریں گے آگے جاب اپنی سٹارٹ کر سکتے ہیں، جس میں آئی ٹی سے ریلیٹڈ بھی کورسز ہیں، الیکٹریشین کی کورسز بھی ہیں، باقی اسکلز ہیں بہت اہم جو کہ آپ
ٹاپ 10 جو ہے اسکلز میں سے کوئی بھی ایک چوز کر سکتے ہیں. نیچے لنک موجود ہے, اس کو اچھی طرح ریڈ کریں, وہاں پہ کورسز دیکھیں اور سیپے کے آفس کا سیتا لینے کے بعد آپ اس سے ریلیٹڈ تمام انفارمیشن اور اس کی ڈیٹس اور تمام چیزیں دیکھ سکتے ہیں. ابھی یہ اناؤنس ہوا ہے, ہو سکتا ہے کہ اس کو امپلیمنٹ ہوتے ہوئے کچھ ہفتے لگ جائیں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.